जितनी भी पाकिस्तान में अपोजिशन जमातें, अगर इनमें गैरत का नाम है, गैरत की जो बात है, सिर्फ इनको मसला कश्मीर पे देखना चाहिए। आज़ाद कश्मीर AJ के अंदर में क्या हो रहा है, मकबूजा कश्मीर में हमारी माँओं बहनों और भाई बुज़ुर्गों के साथ क्या हो रहा है, ये बेगरज जो है ना इधर कुर्सी के पीछे पड़े हुए हैं। लेकिन पाकिस्तान में जो है ना सब लोग ये चोर हैं। लेकिन मेरा ज़ाती तल्लुक़ तो मुस्लिम लीग नॉन से है, लेकिन हकीकतन बात अगर पाकिस्तान में 1947 से लेकर आज तक जो लीडर है वो सिर्फ नवाज़ शरीफ है। मैंने इमरान खान को वोट नहीं दिया है, मैं आज़ाद कश्मीर का हूँ, लेकिन मेरा तल्लुक़ मुस्लिम लीग नॉन से है। मैं सिर्फ अपोजिशन जमातों से ये कहता हूँ, थोड़ी सी गैरत करें। अगर आप में गैरत है, शऊर है, बाशऊर लोग हैं, अगर ज़ादी मार्च करना है तो आज़ाद कश्मीर की तरफ करें। इस्लामाबाद में क्या करना है? शहबाज शरीफ साहब भी आ रहे हैं। ठीक, मैं शहबाज शरीफ से ये रिक्वेस्ट करता हूँ कि जो है ना, अगर आपको इज़्ज़त चाहिए, अगर आप में गैरत है, गैरत का नाम है, तो आज़ाद कश्मीर की तरफ जो है ना मार्च करें, ताकि आज़ाद कश्मीर के अंदर जो मुसलमान माएँ बहनें जिनकी जो है ना, देखें आप जाके उधर के हालात देखें, ताकि उनको पता चले कि वाकई पाकिस्तान में मुसलमान भाई हैं। वो तो जो है ना कुर्सी के पीछे पड़े हुए हैं और जो है ना चोर डाकू जिन्होंने पाकिस्तान का खून चूसा है, लेकिन उनको जो है ना वो छड़ाने के लिए मेरे ख्याल में ये सिर्फ चोर डाकू का आज़ादी मार्च है और सिर्फ इक़्तिदार का मार्च है। लेकिन मैं ये कहता हूँ, मेरी उनसे जो है ना गुजारिश है, अगर आप ज़ादी मार्च करें तो आज़ाद कश्मीर की तरफ करें। जेन्युइन है। देखें हमारा खान जो है वो गया है जाके अमेरिका की आंखों में आंखें डाल के, उसने जो है बातें की हैं, डाली हैं। ये जाते हैं वहाँ पे, कागज़ पे लिखा होता है, वो पढ़ते हैं और आंखें इनकी नीचे होती हैं। क्या ये कोई, हम मुसलमान हैं, कलमा पढ़ते हैं ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। हमारे तो दिल के अंदर जो है वैसे भी एक ताकत है, तो ये तो जो है सारा एक बिगाड़ कर रहे हैं। टोटल इनका जो है टोटल झूठ है, ये टोटल सारा प्रोपेगेंडा बना रहे हैं। क्योंकि अभी सारे चोर लुटेरे जितने भी हैं अभी ये सारे अंदर होंगे, उसने वादा किया हुआ और वो कर रहे हैं। ठीक है सर, आप क्या कहेंगे? मैं भाईजान सिर्फ यही कहता हूँ कि और जी ये सारे इकट्ठे हो जाएं, ये सारे चोर हैं सर, सारे चोर इकट्ठे हो जाएं, ये सब चोर इकट्ठे, ये सारे चोर जितने मर्जी आ जाएं, ये सब चोर इकट्ठे हुए हैं, सब चोर। और इंशाल्लाह इमरान खान ने जो है पाकिस्तान को अपने कदमों पे खड़ा करना है इंशाल्लाह। ठीक है, मौलाना साहब इस्लामाबाद आ रहे हैं। मौलाना साहब का काम था वो जो है पिछले देखें 12 साल वो कश्मीर के जो है क्या रहे हैं, चेयरमैन रहे हैं, उन्होंने क्या किया है? आज वो फौज बना रहे हैं, जाए ना कश्मीर जाके लड़े ना, जिधर काम है उनका, इधर क्या कर रहे हैं वो? ठीक है, मौलाना साहब का कहना है कि मैं इस्लामाबाद आऊँगा, हुकूमत गिरा के ही वापस जाना। वो क्या गिराएंगे जी, वो अपने घर को जो है नहीं कुछ कर सकते, वो जो है घर को नहीं जाके हुकूमत गिराएंगे, समझे? उनसे कुछ भी नहीं हो सकता, वो सिर्फ बिगाड़ है। उनका काम ये है कि अभी पाकिस्तान आगे जो जा रहा है, उनकी कोशिश वही है कि वो पीछे आए, बैक पे। वो कश्मीर से तवज्जो उठा रहे हैं जी, वो कश्मीर से तवज्जो उठा रहे हैं और कोई सिर्फ उनका मिशन है कि कश्मीर में डीजल उन्हें वैसे तो नहीं कहते, वो ही डीजल है। प्रैक्टिकली बात है, नहीं जेन्युइन बात है, ये डीजल जो है वो जेन्युइन बात है, समझे? पाकिस्तान का किया तो हमारा किया है, गरीब का किया है, लेकिन जेन्युइन बात है ये जो है सर कि इमरान खान जो है वो जेन्युइन काम कर रहे हैं, समझे? वो बिल्कुल जो है जेन्युइन। पाकिस्तान में थोड़ा सा मसला है, ये पैगाम इमरान खान साहब तक मैं पहुंचाना चाहता हूँ कि वो गरीब लोगों के हाल पे रहम करें, थोड़ी सी महंगाई जो है ना कंट्रोल करें। अगर अपोजिशन जमातें महंगाई के ख़िलाफ़ जो है ना धरना देती हैं, तो सबसे पहले खुदा की कसम हम जो है ना उनके अपोजिशन जमातों के साथ होंगे। लेकिन ये जो लॉन्ग मार्च है सर, ये महंगाई भी, मैं इनकी बात करता हूँ, महंगाई भी इन्हीं की दी हुई है जो है ना लॉन्ग, ये महंगाई भी सारी इन्हीं की दी हुई है, ये इन्हीं की करतूतों का जो है सारा सिला जो आज हम भुगत रहे हैं। थोड़ा सा टाइम उसे मिले, इंशाल्लाह जो है पाकिस्तान अपने कदमों पे खड़ा होगा, ये पक्की बात है, कंफर्म। क्यों कि उसने खाना नहीं है सर, उसका पीछे खाने वाला कोई नहीं है, वो अकेला बंदा है और वो डट के जो है उसने कितनी स्ट्रगल की है सर, और अभी भी कर रहा है। ना उसने जेबें भरनी है, ना उसने खजाने जो है बाहर बेचने हैं, वो डटा हुआ है, इंशाल्लाह डटा रहेगा और आगे वो पाकिस्तान को अपने कदमों पे खड़ा करके जाएगा इंशाल्लाह। ये पक्की कंफर्म पत्थर पे लकीर है सर, बाकी मौलाना साहब कुछ भी नहीं कर सकते। मौलाना साहब की तरफ से इमरान खान को यहूदी एजेंट भी कहा गया है कि कश्मीर भी भेज दिया इमरान खान। तो देखें तो वो ही तो देखें जवाब उसका मिला या नहीं मिला। अमेरिका जाके उसने क्या कहा है? फिर भी अगर वो कहते हैं तो फिर उनको शर्म आनी चाहिए।
یہودی ایجنٹ کا ہے نا. تو اگر سوچا جائے تو ایجنٹ تو یہ ہیں جو بولتے ہی نہیں ہیں. ابھی ان کا حق ہے کہ کشمیر کے بارے میں بولیں, بول ہی نہیں رہے. زبان تک یہ بول رہے ہیں. مولانا صاحب کی طرف سے کہا گیا, مولانا حمد اللہ کی طرف سے کہا گیا کہ عمران خان پیشاب سے وضو کرتا ہے, تو کیا کہتے ہیں؟ کس کا؟ عمران مولانا حمد اللہ جمعیت علماء اسلام کے عالم ہیں, انہوں نے بیان دیا کہ عمران خان پیشاب سے وضو کرتا ہے. لعنت اللہ من الکاذبین. سر اس کے لیے میں یہی کہوں گا سر, لعنت اللہ من الکاذبین. ایک مسلمان انسان, اور کم از کم جو ہے نا یہ جو ہے نا ایسا بندہ جو کہاں سے اکسور سے پڑا ہوا ہے سر, اور وہ بندہ جو ایسے کام کر سکتا ہے. پروپیگنڈے ہیں سر, سارے جھوٹ ہے, مکاری ہے. صرف یہ ہے کہ یہ نہیں دیکھنا چاہتے کہ یہ پاکستان اپنے قدموں پہ کھڑا ہو بس. جتنی بھی پاکستان میں اپوزیشن جماعتیں, اگر ان میں غیرت کا نام ہے, غیرت کی جو بات ہے, صرف ان کو مسئلہ کشمیر پہ دیکھنا چاہیے. آزاد کشمیر اے جے کے اندر میں کیا ہو رہا ہے, مقبوضہ کشمیر میں ہماری ماؤں بہنوں اور بھائی بزرگوں کے ساتھ کیا ہو رہا ہے. یہ بے غرض جو ہے نا ادھر کرسی کے پیچھے پڑے ہوئے ہیں, لیکن پاکستان میں جو ہے نا سب لوگ یہ چور ہیں. لیکن میرا ذاتی تعلق تو مسلم لیگ نون سے ہے, لیکن حقیقتاً بات اگر پاکستان میں 1947 سے لے کر آج تک جو لیڈر ہے وہ صرف نواز شریف ہے. میں نے عمران خان کو ووٹ نہیں دیا ہے, میں آزاد کشمیر کا ہوں, لیکن میرا تعلق مسلم لیگ نون سے ہے. میں صرف اپوزیشن جماعتوں سے یہ کہتا ہوں تھوڑی سی غیرت کریں, غیرت کریں. اگر آپ میں غیرت ہے, شعور ہے, باشعور لوگ ہیں, اگر ذاتی مارچ کرنا ہے تو آزاد کشمیر کی طرف کریں. اسلام آباد میں کیا کرنا ہے؟ شہباز شریف صاحب بھی آ رہے ہیں. ٹھیک, شہباز شریف, میں شہباز شریف سے یہ ریکویسٹ کرتا ہوں کہ جو ہے نا اگر آپ کو عزت چاہیے, اگر آپ میں غیرت ہے, غیرت کا نام ہے, تو آزاد کشمیر کی طرف جو ہے نا مارچ کریں, تاکہ آزاد کشمیر کے اندر جو مسلمان مائیں بہنیں جن کی جو ہے نا دیکھیں, آپ جا کے ادھر کے حالات دیکھیں, تاکہ ان کو پتہ چلے کہ واقعی پاکستان میں مسلمان بھائی ہیں. وہ تو جو ہے نا کرسی کے پیچھے پڑے ہوئے ہیں, اور جو ہے نا چور ڈاکو جنہوں نے پاکستان کا خون چوسا ہے, لیکن ان کو جو ہے نا وہ چھڑانے کے لیے میرے خیال میں یہ صرف چور ڈاکوں کا آزادی مارچ ہے اور صرف اقتدار کا مارچ ہے. لیکن میں یہ کہتا ہوں, میری ان سے جو ہے نا گزارش ہے, اگر آپ ذاتی مارچ کریں تو آزاد کشمیر کی طرف کریں. چیئرمین ہے, دیکھیں ہمارا خان جو ہے وہ گیا ہے جا کے امریکہ کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے, اس نے جو ہے باتیں کی ہیں, ڈالی ہیں. یہ جاتے ہیں وہاں پہ, کاغذ پہ لکھا ہوتا ہے, وہ پڑھتے ہیں اور آنکھیں ان کی نیچے ہوتی ہیں. کیا یہ کوئی, ہم مسلمان ہیں, کلمہ پڑھتے ہیں لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. ہمارے تو دل کے اندر جو ہے ویسے بھی ایک طاقت ہے, تو یہ تو جو ہے سارا ایک بگاڑ کر رہے ہیں. ٹوٹل ان کا جو ہے ٹوٹل جھوٹ ہے, یہ ٹوٹل سارا پروپیگنڈا بنا رہے ہیں. کیونکہ ابھی سارے چور لٹیرے جتنے بھی ہیں ابھی یہ سارے اندر ہوں گے. اس نے وعدہ کیا ہوا اور وہ کر رہے ہیں. ٹھیک ہے سر, آپ کیا کہیں گے؟ میں بھائی جان صرف یہی کہتا ہوں کہ بلاول بھٹو نے بیان دیا یہ سال ختم ہونے تک حکومت کو گھر جانا پڑے گا, تو کیا کہتے ہیں اس کے بارے میں؟ یار میں تو بلاول بھٹو کی بات کا سیریس ہی نہیں لیتا. اس کی وجہ یہ ہے, ابھی کل پرسوں میں نے ایک بیان سنا, وہ شیلا رضا ہے کیا ہے وہ سندھ کی, شیلا رضا فروخی جو, ہاں جی نہیں, شیلا رضا جو سابقہ وہ تھی کیا نام ہے اسپیکر تھی سندھ اسمبلی کی, اس نے کہا جی کہ بلاول کے اندر نا بی بی بولتی ہے. تو محترمہ ہم تو پہلے ہی کہتے ہیں کہ اس میں ٹوٹل حرکتیں جو ہے وہ زنانہ ہے, اس کا سافٹ ویئر جو ہے نا وہ زنانہ سافٹ ویئر ہے, مردانہ نہیں ہے. تو بلاول بھٹو کی بات کا تو میں حیران ہوں ان بزرگ سیاستدانوں پہ جنہوں نے ذوالفقار علی بھٹو کے فلسفے پہ کام کیا, جنہوں نے بینظیر بھٹو کے ساتھ کام کیا, جس میں بزرگ سیاستدان بھی ہے, قائم علی شاہ ہے, خورشید شاہ ہے, یہ جناب لطیف کھوسا صاحب ہیں, اور بے شمار نام ہیں پاکستان پیپلز پارٹی کے جنہوں نے قربانیاں دی ہیں. قمر زمان قاہرہ صاحب ہیں جنہوں نے قربانیاں دی ہیں, کوڑے کھائے ہیں, قید برداشت کی ہے. وہ اس لڑکے کو لیڈر کیسے مانتے ہیں یار؟ ان کی کون سی مجبوری ہے؟ وہ آج مجھے بتائیں کہ آپ کی کون سی مجبوری ہے سر, جو آپ اس زنانہ سے آدمی کو جو ہے نا وہ لیڈر مان رہے ہیں؟ یہ سوچتا ہی نہیں ہے, بس بیان دے دیتا ہے. ابھی پیچھے انہوں نے کشمیر میں آگ لگی ہوئی ہے, اس نے اتنا گھٹیا بیان دیا کہ بھئی یہ جو اس نے عمران خان نے اقوام متحدہ میں بات کی ہے یہ اوٹ پٹانگ بات کی ہے. یار کوئی ہوش کے ناخن لو یار, خدا کے بندے, تمہیں سیاست کا کیا پتہ ہے؟ تمہیں تو سیاست ماں کے اور باپ کے دادے کے ورثے میں ملی ہوئی ہے. تم نے کون سی قربانیاں دی ہیں؟ تم نے کون سی جیلیں کاٹی ہوئی ہے؟
ہیں جی. ابھی میرے منہ سے کوئی ایسے الفاظ نکل جائیں, میں معذرت چاہتا ہوں پیپلز پارٹی والوں سے, میں آپ کو ہاتھ جوڑتا ہوں, اس کو لیڈر نہ مانیں. اس سے تو کئی گنا بہتر, چلو زرداری چور تھا, ڈاکو تھا, وہ بہتر تھا, کم سے کم میچور بات تو کرتا تھا, ٹی وی پہ آگے بیان دیتا تھا. یہ تو بالکل ہی بچکانہ حرکتیں کرتا ہے. اور میں اس کو چیلنج کرتا ہوں, یہاں میرے اس وارڈ میں آئے, میرے خلاف الیکشن لڑے, اگر یہ میرے سے الیکشن جیت گیا تو میں خدا کی قسم خودکشی کر لوں گا. اس کی کیا ہے یار, جس کو ماں کے مرنے کے بعد سیاست ملی, یہ ادھر اپنے کلبوں میں ڈانس کر رہا تھا, یہاں پاکستان میں آگے چلو جی تم چیئرمین ہو گئے پیپلز پارٹی کے. تو یار خدا کے بندے, پیپلز پارٹی والوں کو ہوش کے ناخن لو, کس بچے کو آپ نے اپنا لیڈر مانا ہے. اتنے بزرگ سیاستدان جو پیپلز پارٹی میں سینئر لوگ ہیں, جنہوں نے قربانیاں دی ہوئی ہیں ملک میں, ان کی وہ مر گئے یار, اس کو آپ نے لائے. تو میری اس لڑکے سے بھی ریکویسٹ ہے, تو میرے بھائی کچھ تول کے پھر بولو. وزیر اعظم عمران خان صاحب نے بیان دیا تبدیلی آہستہ آہستہ آئے گی. جو لوگ 30 سال نہیں بولے وہ 13 مہینوں میں پوچھ رہے ہیں کہاں ہے نیا پاکستان, تو کیا کہتے ہیں؟ بالکل صحیح ہے جی. ابھی تو 13 مہینے ہو گئے ہیں, جنہوں نے 35-40 سال حکومت کی, ملک کا بیڑا غرق کیا, ان سے کوئی نہیں پوچھتا. 13 مہینے والے سے پوچھ رہے ہیں بھائی کہاں ہے تبدیلی. بھائی تھوڑا سا صبر کریں, انشاءاللہ اللہ بہتر کرے گا.